میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے بڑے گناہوں کی نشاندہی کی اور بلکہ ایک موقع پر فرمایا اجتنبوا السبع الموبقات، فرمایا سات ایسی چیزیں جو تمہیں ہلاک اور برباد کر دینے والی ہیں اس سے اپنے آپ کو بچا لو، محفوظ کر لو۔ صحابہ اکرام نے عرض کی اللہ رسول اللہ ہم، وہ کون سی سات چیزیں ہیں؟ آپ نے وہ سات چیزیں بیان فرمائی۔ تو میں سب سے پہلے اشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، وہ سحر اور جادو کرنا اور کروانا، فرمایا اس کے بعد تیسرا وقتل النفس الذي حرم الله الا بالحق، نہ حق کسی کو قتل کر دینا، جان سے مار دینا، واقل الربا، اور چوتھی چیز جو بیان کی وہ یہی سود ہے۔ آپ نے سات چیزوں میں اس کو شمار کیا، اور پانچویں چیز واقل مال یتیم، کہا یتیم کا مال کھانا، وتولی یوم الضحف، اور فرمایا میدان جہاد میدان قتال سے منہ پھیر کر بھاگنا، اور آخری چیز فرمایا وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات، اور مومن خواتین شریف زادیوں پر تہمت اور الزام تراشی کرنا۔ یہ سات چیزیں ایسے گناہ ہیں کہ جو انسان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔